क्या आपने हर तरह से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ के देख लिया, मन्नत भी मान ली, लेकिन आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रहीं? आज मैं आपको अस्तगफिरुल्लाह के साथ एक ऐसी दुआ बताऊंगी जो यकीन करें आप, वो आपकी ज़िंदगी में जादू कर देगी। इसकी इतनी मिरेकल स्टोरीज़ हैं कि जिस इंसान ने भी इसको पढ़ा, इस पे अमल किया, अल्लाह ताला ने कोई भी उसकी दुआ, कोई भी ख्वाहिश उसकी बाकी नहीं रहने दी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ तमाम बहन भाई खैरियत व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक तमाम लोगों को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं दोबारा अस्तगफिरुल्लाह के हवाले से वीडियो लेकर आई हूँ। बहुत से बहन भाइयों ने आके बोला कि आप ही हमने तो दुआ अस्तगफिरुल्लाह की मन्नत भी मानी, हमारी दुआ कबूल नहीं हुई, हमने इस तरह पढ़ के देखा, हमारी दुआ कबूल नहीं हुई। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लाई हूँ, अस्तगफिरुल्लाह के साथ एक ऐसी दुआ आपने पढ़नी है और उसके बाद आप हैरान रह जाएंगे। उसके रिज़ल्ट्स देख के अल्लाह ताला आपकी दुआएं हर हाल में कबूल करेंगे और इंशाल्लाह अल्लाह का हुक्म हुआ आपकी कोई भी ख्वाहिश बाकी नहीं रहेगी। अल्लाह ताला तमाम ख्वाहिशात जो आपके हक़ में बेहतर होंगी उसे कबूल करेंगे इंशाल्लाह। बहुत से बहन भाई आके बोला कि हमने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा, हमारी दुआ कबूल नहीं हुई, हमने इस तरह करके भी देख लिया, उस तरह भी देख लिया, फ़लाँ के चैनल पे वीडियो इस तरह दी, हमने वहाँ से देख ली, आपके चैनल से इस तरह वीडियो मिली, वहाँ से देख के भी की, लेकिन हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो ऐसा नहीं हो सकता। आपको लगता है कि आपने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की नीयत की कि अल्लाह ताला मुझे घर दे दे, लेकिन क्या होता है, आपको आपकी दुआ कबूल नहीं हो रही होती, वो टाइम ले रही होती है कबूलियत में। लेकिन आप लोग सिर्फ वो चीज़ देख रहे होते हैं जो आपने मांगी होती है कि वो नहीं मिली। इसके साथ अल्लाह ताला आपको और कितनी चीज़ें नवाज रहे होते हैं, उस पर हम लोग ध्यान नहीं देते। अब क्या होता है अस्तगफिरुल्लाह, इसका मतलब क्या है? या अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, अल्लाह ताला मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, अल्लाह ताला मेरे गुनाह माफ़ फरमा। यही सब मकसद है ना, यही सब मतलब है इस अस्तगफिरुल्लाह के, ताकि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दें। अब क्या होता है, जब हम अल्लाह ताला से गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, तौबा करते हैं, तो अल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता हमारे छोटे छोटे गुनाहों को माफ़ करना शुरू कर देते हैं। उससे क्या होता है, हमारी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ आ रही होती हैं। आप हम नोट नहीं करते, लेकिन होता क्या है, हम कहीं ना कहीं ग़ीबत छोड़ देते हैं, आहिस्ता आहिस्ता छोड़ते जा रहे होते हैं, किसी का दिल दुखाना छोड़ देते हैं। झूठ हमारी ज़िंदगी से आहिस्ता आहिस्ता निकलता जा रहा है। अगर हम दिन में आज 10 दफ़ा बोलते हैं, तो अस्तगफिरुल्लाह के ज़िक्र से कुछ दिन के बाद वो हम 5 दफ़ा बोलेंगे और आहिस्ता आहिस्ता वो झूठ भी हमारी ज़िंदगी से निकल जाएगा। लोगों की ग़ीबतें करना वो हमारी ज़िंदगी से निकल जाएंगी। हम ये चीज़ नहीं देख रहे होते, अल्लाह ताला हमारे मामलात आसान कर रहे होते हैं, हम ये चीज़ नहीं देखते। हम वो चीज़ देखते हैं जो अल्लाह ताला ने अता नहीं की होती, या जो चीज़ कबूलियत में देर कर रही होती है, हमें इंतज़ार करवा रही होती है। इसलिए कभी भी ये नहीं कहना चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे फ़लाँ चीज़ नहीं दी, अल्लाह ताला मैं कब से दुआ मांग रहा हूँ लेकिन मुझे वो फ़लाँ चीज़ नहीं मिल रही। नहीं, देखें, उस दुआ के आहिस्ता आहिस्ता असरात आपकी ज़िंदगी में शामिल होना शुरू हो जाते हैं। ये हम पे डिपेंड करता है कि हम नोट करते हैं उसको या नहीं करते, और नोट करने पे हम उसको किस तरह लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं कि नेगेटिव लेते हैं। अब क्या होता है, हमारी ज़िंदगी में ना हम डेली बहुत गुनाह कर रहे हैं, बहुत गुनाह कर रहे हैं। अब क्या होता है, वो गुनाह छोटे छोटे कंकर की सूरत अख्तियार कर लेते हैं, छोटे छोटे कंकर की सूरत। फिर क्या होता है, आहिस्ता आहिस्ता वो ढेर लगता लगता कंकर का एक बहुत बड़ा पहाड़ खड़ा हो जाता है। किसका? गुनाहों का। अब फिर क्या होता है, हम दुआएं भी मांगते हैं अल्लाह ताला से, नमाज़ें भी पढ़, सब कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही होती, वक्त ले रही होती है कबूलियत में। तो क्या होता है वजह, कि वो गुनाहों का एक पहाड़ सामने खड़ा होता है जो हमारी दुआओं की कबूलियत नहीं होने दे रहा होता, उसमें रुकावट बन रहा होता है। और फिर क्या होता है, जब हम अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना शुरू करते हैं, तो वो जो कंकर का एक बहुत बड़ा पहाड़ बना हुआ होता है गुनाहों का, हमारे रोज़ाना के अस्तगफिरुल्लाह से वो एक एक करके गिरना शुरू हो जाते हैं। और काफ़ी अरसे के बाद, हम कुछ टाइम के बाद हम नोट करते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता वो पहाड़ ख़त्म हो जाता है। फिर क्या होता है, हमारी दुआ कबूलियत पकड़ लेती है, कबूलियत के असरात पकड़ लेती हैं, फिर हमारी दुआएं कबूल होना स्टार्ट हो जाती हैं। कहने को तो ये सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह एक छोटा सा विर्द है, जिसको हम लोग इतना सीरियस नहीं ले रहे होते, लेकिन आज मैं आपको एक बात बताऊं ना, तो आज हमारी ज़िंदगी में जो परेशानियां हैं, जहनी सुकून नहीं है, दिली सुकून नहीं है, इसकी एक वजह हमारे गुनाह हैं, जो हम डेली बेसिस पे हमसे सरजद हो जाते हैं और हमें पता भी नहीं होता। किसी की दिल आज़ारी कर दी, झूठ बोल दिया, किसी का दिल दुखा दिया, वालिदैन से ऊंची आवाज़ में बात कर ली, उनका दिल दुखा दिया, झूठ बोल दिया, दोस्त पे खाम खा किसी के साथ मजाक बना दिया, उसका इल्ज़ाम लगा दिया, मजाक कर लिया, मजाक से किसी का दिल तोड़ दिया। हमें इन चीज़ों का पता नहीं होता, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये गुनाह सरजद हो रहे होते हैं, और यही फिर हमारी ज़िंदगी को, हमारे दिलो दिमाग को बेचैन और बेसुकून रखते हैं। और जब हम अल्लाह ताला से तौबा करते हैं, सच्चे दिल से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं, सारा दिन उसका विर्द करते हैं, चलते
چلتے پھرتے تو کیا ہوتا ہے ہمارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز عطا کرنے لگ جاتے ہیں جو ہمارے حق میں بہتر ہوتی ہے۔ ہم یہ چیز لے کے بیٹھ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ فلاں چیز نہیں ملی، فلاں چیز نہیں ملی۔ یقین کریں آپ، اللہ تعالیٰ کے لیے آپ کو گھر دینا بالکل ناممکن نہیں ہے، آپ کو گاڑی، ایک اچھی جاب، باہر کا ویزا، اولاد، رشتہ، اچھا رشتہ، آپ کی بیماری دور کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے بالکل بھی ناممکن نہیں ہے۔ بس ہمیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا آنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کو منانا آنا چاہیے۔ ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کریں گے، اللہ تعالیٰ کو منائیں گے، اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے جب انسان مجھ سے توبہ کرے گا، میرا بندہ مجھ سے جب توبہ کرے گا تو نہ صرف اس سے میں اس کے گناہ معاف کروں گا بلکہ اس کو بے انتہا بے حساب رزق دوں گا، اولاد دوں گا، اس کی ساری دعاؤں کو قبول کروں گا، اس کی ساری خواہشات کو قبول کر کے اس کو وہ ہر چیز عطا کروں گا۔ تو میرا وعدہ تو غلط ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ نعوذ باللہ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو وعدہ کیا ہے اپنے انسان سے، میرا بندہ، میرا انسان مجھ سے توبہ کرے میں اس کو ہر چیز سے نوازوں گا۔ تو پھر اس بات میں کوئی شک رہ ہی نہیں جاتا جب اللہ تعالیٰ خود وعدہ کر رہے ہیں۔ اس لیے اپنی زندگی میں استغفر اللہ کا معمول بنائے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کو جب ٹائم مل رہا ہے آپ استغفر اللہ پڑھنا اسٹارٹ کر دیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے استغفر اللہ پڑھنا شروع کر دیا۔ بہت سے لوگ آئے، انہوں نے بولا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا، ہمیں دعائیں ہماری قبول نہیں ہوئی، اتنا ٹائم لے رہی ہیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ صرف استغفر اللہ پڑھنا چاہیں، یہ بھی بہت پاورفل ہے۔ آپ اس کو 6 مہینے مسلسل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ اس کے ریزلٹس دیکھ کے حیران ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ بہت جلدی ہی اللہ تعالیٰ کو آپ نے راضی کرنا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، آپ ہر چیز کو بہت جلدی اللہ تعالیٰ سے حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں فلاں چیز حاصل ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے، میں یہاں پہ کوئی خاص تعداد بالکل نہیں بتاؤں گی تاکہ آپ لوگ باؤنڈ نہ ہو جائیں کہ آپ کو ہاتھ میں کاؤنٹر، کچھ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں تو انہیں مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ کاؤنٹر نہیں پکڑ سکتے، تسبیح نہیں پکڑ سکتے، اس لیے ایک تعداد میں پڑھنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ اس لیے میں آپ کو آج جو طریقہ بتاؤں گی اس کے لیے کوئی کاؤنٹر، کوئی تسبیح کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے کھلا استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ یعنی آپ نے کیا کرنا ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ یعنی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی کام کریں، استغفر اللہ پڑھتے رہیں۔ جب آپ کچھ ٹائم تک آپ دیکھ لیں کہ آپ نے استغفر اللہ پڑھ لیا ہے، ایک میکسیمم کوانٹٹی تک، مطلب 20 دفعہ پڑھ لیا، 30، جتنا بھی آپ نے پڑھ لیا ہے، اس دوران آپ نے پھر کیا کرنا ہے، کچھ دیر کے لیے استغفر اللہ ربی من کلی، استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ، اس آیت کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ کیا کرنا ہے، آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اس کا ورد کرتے رہنا ہے۔ پھر بیچ میں استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ۔ آپ نے ان دونوں کو ملا کے پڑھنا شروع کر دینا ہے، کسی وقت استغفر اللہ پڑھ لیں، کسی وقت استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ود ان 7 ڈیز، ود ان 10 ڈیز آپ اپنی زندگی کو بدلتا ہوا دیکھیں گے۔ آپ جس چیز کی خواہش کریں گے نا، اللہ تعالیٰ خود بخود وہ چیز آپ کے لیے آسان بنا کے آپ کے ہاتھوں تک، آپ کی جھولی میں پہنچا دیں گے وہ چیز انشاءاللہ۔ آپ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کریں، اور جب آپ استغفر اللہ پڑھیں، آپ چلتے بیٹھتے اٹھتے بیٹھتے آپ پڑھ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ایک وقت دن کا ایسا مقرر کر لیں، چاہے وہ آپ کی زندگی کے 2 منٹ ہی کیوں نہ ہو، اس وقت جب استغفر اللہ آپ پڑھیں تو واقعی آپ کا دھیان آپ کے گناہوں کی طرف ہو کہ اللہ تعالیٰ میں اپنے ان گناہوں کی وجہ سے شرمندہ ہوں۔ تب چاہے آپ 5 دفعہ استغفر اللہ کریں، 10 دفعہ، 20 دفعہ یا 100 دفعہ، جتنی دفعہ آپ پڑھنا چاہیں پڑھیں، لیکن وہ ایسا وقت ہو کہ جب اس وقت آپ استغفر اللہ کریں، آپ کا دھیان، آپ کا دل، آپ کا دماغ صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطے میں ہو، آپ کے دل و دماغ میں اپنے گناہوں کی شرمساری ہو، آپ کی آنکھوں میں آنسو ہوں۔ اگر آنسو نہیں آ رہے کوئی مسئلہ نہیں، رونے والی شکل بنا لے، رونے والا چہرہ بنا لے، اللہ تعالیٰ اس پہ بھی راضی ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کس کس باتوں پہ ہم سے راضی ہو جاتے ہیں۔ اگر آنسو نہیں آ رہے، رونے والی شکل بنا لیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں۔ آپ یقین کریں، آپ سارا دن استغفر اللہ پڑھتے رہیں، استغفر اللہ ربی من کلی ذنب واتوب الیہ پڑھتے رہیں، اس کا بہت فائدہ ہے۔ لیکن جو زندگی کے 2 سے 5 منٹ ہوں گے نا، جو آپ نے تنہائی میں بیٹھ کے صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم کلام ہو گئے، اپنے گناہوں پہ توبہ کرنی ہے نا، شرمسارا ہونا ہے، آپ نے اللہ تعالیٰ سے کے سامنے شرمندہ ہونا ہے، اپنے گناہوں کی توبہ کریں گے نا، آپ یقین کریں یہ 2 سے 5 منٹ دن کے 24 گھنٹے کے آپ کے 2 سے 5 منٹ آپ کی زندگی بدل کے رکھ دیں گے، آپ کو ہر اس چیز سے نوازیں گے جس میں آپ کے لیے خیر اور برکت ہوگی۔ اس لیے استغفر اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں، مسلسل پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر اس دعا پہ کن فرمائیں جو آپ کے حق میں بہتر ہوں، اور جو نہیں بہتر آپ کو چاہیے اللہ تعالیٰ ان کو بہترین بنا کر آپ کے حق میں
قبول کر لیں گے انشاءاللہ جب دعا مانگے اپنے تمام بہن بھائیوں کو، غزہ کے لوگوں کو، غزہ کے بچوں کو، بہن بھائیوں کو، دوست احباب، رشتہ دار، اپنے ملک کو، تمام لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ انشاءاللہ کل ایک نیکسٹ ویڈیو ایک پاورفل وظیفے کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔